अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुकलैन असलम और आप देख रहे हैं बीटा फैक्ट। दोस्तों, ट्रिपल एक्स फिल्में एक साजिश हैं जिससे मुसलमान बेखबर हैं, तो ये नसीहत आमेज तहकीक और तहरीक सुनिए। पोर्नोग्राफी असर हाजिर का एक बहुत बड़ा नसूर है। ये वो जहर है जिसका कोई तरियाक दरियाफत ना हो सका। लोगों के रवैये और अंदाज़े ज़िंदगी इसी की बदौलत जिससी खुदगर्जी की बेन चढ़ी। हम अक्सर सोचते हैं कि आखिर ये खेल शुरू कब हुआ, इसका तहरीकी पस मंज़र क्या था, इसके वजूद के बुनियादी मुहर्रकात क्या थे। आज की तहरीक में इसके कैसी जद्दतें लाई जा रही हैं। दोस्तों, तारीख में सबसे पहले पोर्नोग्राफी बतौर हथियार सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दौरे हुकूमत में हुई। इसे बतौर हथियार सबसे पहले सलीबी बादशाहों ने इस्तेमाल किया। कहानी कुछ यूं है कि सलीबी हर मैदान में मुसलमान नौजवानों के हाथों शिकस्त फौज से सख्त परेशान थे। इस्लामी अफवाज सलीबी जमीयत और मुत्तहिदा कुव्वतों पर भारी साबित हो रही थी। सलीबियों की सोच का दायरा इस वक्त बदला जब 1.5 लाख मुसलमान फौज ने बहरा ओकोनूस के सालों पर 15 लाख सलीबी जंगजू लाशों का ढेर कर दिए। इस मौका पर मुत्तहिदा सलीबी फौज का बादशाह रोनाल्ड फूट फूट कर रोने लगा। अगर एक बड़ी मीटिंग का इनेकाद हुआ। इस मीटिंग में मुस्लिम और सलीबी अफवाज का मुआवजा किया गया। मालूम हुआ मुसलमान रात भर सजदों में रोते हैं और दिन भर मैदानों की ललकार होते हैं। इनका अंदाज एक दुनिया आबाद है जिसे वो ईमान कहते हैं। यही ईमान इन्हें दुनिया के हर खौफ और डर और लज्जत परस्ती से बहुत ऊपर इन्हें बेहतरीन जंगजू बनाए रखता है। जबकि सलीबी फौजी रात भर जनाह की महफिलों और दुनिया की रंगरलियों में मशगूल रहते हैं। लिहाजा दुनिया छोड़कर एक नए जहां का खौफ इन्हें शिकस्त फार से दो चार करता है। इसके अलावा दौरान जंग मुसलमान फौजियों की आंखों से जो वहशत टपकती है वो सलीबी कुव्वतों पर खौफ तारी कर देती है। इसके साथ नारे तकबीर की फलक शगाफ सदाएं और मुसलमान का अपनी अपनी जगह पर फलाद बन जाना भी सलीबियों के लिए एक मसला बन गया था। दोस्तों, सलीबियों की इस तहरीकी मीटिंग में हरमन नामी इंटेलिजेंस ऑफिसर भी मौजूद था। ये वो शख्स है जिसने सलीबी तहरीक में मुसलमानों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। ये नहायत शातिर और ज़हीन और फतीन शख्स था। इसने मुसलमान और सलीबी नौजवान की नफ्सियात पर बात करते वाज़िया किया कि मेरी 60 साल ज़िंदगी का तजर्बा है कि एक अयाशी पसंद वजूद कभी भी ज़िंदगी के मैदान में बेहतरीन सिपाही नहीं बन सकता, खुसूसन वो लोग जो सेक्स के मामलात में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं। इनकी जिस्मानी और रूहानी ताकतें ख़त्म होकर रह जाती हैं। अगर मैं मुस्लिम फौज की बात करूं तो मुसलमान फौज में ऐसे नौजवानों की अक्सरियत है जो सेक्स की लज्जत से यकसरां नाशना हैं। इनमें से जो शादीशुदा भी हैं वो भी इस चीज़ को एक हद तक आजमा पाते हैं। तस्वर के रानाइयाँ और खूबसूरत नज़ारे हमेशा इनकी पहुंच से दूर रहे हैं। इन्हें मजहब से आगे और पीछे कुछ नहीं दिखाई देता। लिहाजा हम अगर इनमें जिनसी भूख को पैदा कर दें तो इनकी सोच और नज़रियात को कमज़ोर किया जा सकता है। इस मिशन की कामयाबी की एक मिसाल वो मुसलमान बादशाह और वज़रा भी हैं जो शुरू में सुल्तान अयूबी के साथ थे, लेकिन हमारी खूबसूरत लड़कियां ने जब से इन्हें अपनी हसीन अदाओं का सैर किया तब से वो खुदा और रसूल को जानते ही नहीं। इन्हें सुल्तान अयूबी अपना सबसे बड़ा दुश्मन नजर आता है। इस मुसलमान वजीफा खोरों में से वो जर्नैल भी शामिल है जिनकी हुकूमत अमलिया और बहादुरियां मैदानों के नक्शे बदल डाला करती थी। आज वो सलीबियों से निगाहें झुकाकर बात करते हैं क्योंकि हम इनके अंदर औरत और जिनसियात की रूह दाखिल कर चुके हैं। अगर यही हरबा पूरी मुसलमान फौज पर आजमाया जाए तो यकीनन हम कामयाब होंगे, क्योंकि मुसलमान नौजवान के लिए ये एक बिल्कुल नई चीज़ होगी और वो इसके लिए जुनूनी हो सकते हैं। हरमन के इस ख्याल पर रोनाल्ड ने नुक्ता उठाया। इसने कहा कि हम मुतअद्दिद बार नहायत खूबसूरत लड़कियां मुसलमान फौज में दाखिल कर चुके हैं। इस काम में हमें शदीद तकरीब कारी करना भी पड़ी थी, लेकिन मुसलमान फौज इन हसीन लड़कियों की तरफ देखने का तकल्लुफ भी नहीं करते और मुतअद्दिद लड़कियां मुसलमान फौज का किरदार देखकर सलीबी हमारे छोड़ चुकी हैं। लिहाजा तुम्हारा ये मंसूबा नाकाम है। हरमन ने फौरन जवाब पेश करते हुए कहा, हुजूर, जब तक आपके अंदर किसी चीज का तसव्वुर मौजूद ना हो, इसका होना ना होना बेमायनी होता है। हमें मुस्लिम फौज में जिनसी दुनिया का तसव्वुर पैदा करना है, ऐसा तसव्वुर जो इनकी सोच की राहदारियों में बरहना औरतों को हसीन अदाओं के साथ गर्दिश करता दिखाए। इसके बाद वो खुद हमारी सकाफत के हवाले कर देंगे, क्योंकि ये हमारी इजाद होगी। यही वह तरीका है जिससे हम मुसलमान को शिकस्त दे सकते हैं। रोनाल्ड हरमन की इस बात पर बहुत ज्यादा संजीदा हो गया और सरगोशी भरे लहजे में बोला, आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? हरमन ने नहायत शतराना अंदाज में तारीख का सबसे भयानक मंसूबा रोनाल्ड के सामने पेश कर दिया।
دنیا کے سامنے یہ منصوبہ آرٹ پورنوگرافی کے نام سے سامنے آیا۔ اس منصوبے کے ایک سال بعد سلطان صلاح الدین ایوبی کو اطلاع ملی کہ فوج کے کچھ نوجوان رات کو غائب پائے جاتے ہیں۔ نوجوانوں میں اکثر جنسی گفتگو بھی سنی گئی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس چیز کو اتنا سنجیدگی ساتھ لیا کہ خود بھیس بدل کر ان نوجوانوں کا پیچھا کیا۔ یہاں تک کہ ایک بات واضح کرتا جاؤں کہ سلطان ایوبی بذات خود بھیس اور آواز بدلنے کے ماہر تھے۔ تاریخ میں متعدد بار ان کی ایک دوسری شخصیت کے روپ میں دشمن کے ساتھ ملاقات کی روایت بھی موجود ہیں۔ یہاں تک کہ ایک جنگ میں شکست کے بعد صلیبی اعلیٰ افسران کو سلطان کے سامنے پیش کیا گیا تو سلطان نے ایک افسر سے پوچھا، رات جس شخص سے تم نے کہا تھا کہ میں ایوبی کو اس کی سانس میں مہک سے پہچان سکتا ہوں، بتاؤ وہ کون تھا؟ وہ صلیبی افسر بولا، حضور وہ ایک عربی تاجر تھا جس کی غلط بیانی نے ہمیں آپ کے سامنے لا کھڑا کیا۔ سلطان ایوبی نے مسکراتے ہوئے کہا، وہ میں خود تھا۔ وہ حیرت زدہ سلطان صلاح الدین ایوبی کو تکتا رہ گیا۔ دوستو، فوج کے کچھ نوجوانوں کی پرسرار حرکتوں پر سلطان صلاح الدین ایوبی خود ان کے پیچھے گئے تو معلوم ہوا فوجی قیام گاہ سے کچھ فاصلے پر ایک قافلہ رکا ہے جو بظاہر مسلمان ہیں، لیکن ان کے پاس فاحش تصویر کے کچھ نمونے موجود ہیں۔ جب سلطان نے وہ تصاویر دیکھی تو رنگ رہ گئے۔ ان میں سے ایسی منظرکشی کی گئی تھی کہ کوئی بھی نوجوان شخص کے لیے جنونی ہو سکتا تھا۔ اس دوران سلطان صلاح الدین ایوبی کو دمشق اور مصر کے دیگر شہروں سے اطلاعات ملی کہ شہر میں فحش تصاویر کے قبہ خانے کھل گئے ہیں جہاں جنسی اشتعال انگیز تصاویر دکھائی جاتی ہیں۔ نوجوانوں کو جنسیات کی باقاعدہ تعلیم دی جاتی ہے۔ ساتھ یہ بھی لکھا تھا کہ مسلمان نوجوان بڑی تیزی سے برائی کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے فوری اپنی جنگی پیش قدمی روکی اور پورنوگرافی کے اس نسور کے خلاف محافظ کھولا۔ اس حوالے سے سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک تاریخی تقریر میں کہا تھا، ہر قوم کی طاقت اس کا اچھا یا برا کردار ہوا کرتی ہے۔ دشمن ہماری اصل طاقت کا اندازہ لگا چکا ہے، اب وہ سامنے کی جنگ کبھی نہیں کرے گا۔ اس لیے دشمن اب ہمارے قومی کردار پر حملہ آور ہوا ہے، کیونکہ ضروری نہیں جنگ میدانوں میں ہو، جنگ سوچ اور رویوں کی بھی ہوتی ہے۔ جو قوم اس پر غالب آ جاتی ہے وہ فتح یاب ہوتی ہے۔ میرے معزز دوستو، صلیبی انٹیلیجنس آفیسر ہرمن ایک نہایت ذہین اور شاطر انسان تھے۔ اگر آپ پوری صلیبی تاریخ کا مطالعہ کریں تو آپ کو یہ شخص پوری تاریخ میں چھایا ہوا نظر آئے گا۔ صلیبی جب ہمت ہار چکے تھے تو اس شخص نے ان میں جان ڈال دی۔ اس کے منصوبے پر عمل کرتے ہوئے دنیا کے مشہور مصور اور منظر نگاروں کو منہ مانگی قیمت پر خریدا گیا۔ ان سے ایسی فحش تصاویر کشی کروائی گئی کہ دیکھ کر نظریں ہٹانا مشکل ہو جاتا تھا۔ وہ سیکس جس پر لوگ ایک حد تک توجہ دیتے تھے پھر اس سے بے حد سوچنے لگے۔ صلیبی بادشاہوں نے جب اپنے اس منصوبے کو 100% کامیاب ہوتے ہوئے دیکھا تو اپنی کتابوں میں اس کا تذکرہ بڑی شان سے کیا۔ اگرچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس زہر کو مارنے کی پوری کوشش کی، لیکن اس مسئلے کا پوری طرح ادراک نہ ہو سکا، کیونکہ اس زہر کے اثر کو دیکھتے ہوئے حسن بن صباح کے فرقے نے اسے بطور ہتھیار اپنایا۔ صلیبیوں نے اس آرٹ گرافی کی نئی جدتوں پر مانگ کی۔ یوں حسن بن صباح کی پہاڑوں میں بنائی ہوئی پراسرار جنت میں ایک اور ہتھیار کا اضافہ ہوا اور اسی دوران سلطان بیت المقدس کی فتح کے بعد چل بسے۔ صلیبی اپنا دم خم ہو چکے تھے، لیکن ان کا تیار کردہ زہر پورنوگرافی مسلسل فحاشی کے جراثیم پھیلاتا رہا۔ یوں صدیاں بیت گئی، زمانے کے رنگ ڈنگ بدل گئے اور کئی ثقافتیں آئی اور مٹ گئیں۔ آخر 18ویں صدی کا سورج طلوع ہوا۔ یہ وہ صدی ہے جب سائنس کے علم میں انقلاب کی فضا پیدا ہونا شروع ہوئی تھی، نئی جدتیں اور نئی منزلیں روشن ہو رہی تھیں۔ 18ویں صدی کے شروع میں پورنوگرافی پر ایک بار پھر نئے انداز میں کام شروع ہوا۔ اس پورنوگرافی کے لیے لکڑی کا استعمال ہوا۔ اس کے علاوہ درختوں کو بھی کاٹ چھاٹ کر جنسی عضو کی طرح بنا دیا گیا۔ فرانس میں ہوئے اس تماشے پر لوگوں کا ہجوم لگ گیا۔ لوگ بے پناہ دلچسپی سے لکڑی کے بنے جنسی سامان اور درختوں پر ہوئی زیادتی دیکھنے چوک در چوک آ رہے تھے۔ ووڈ پورنوگرافی پر لوگوں میں جنسی آزاد خیالی پیدا ہوئی، لہذا لوگوں کی دلچسپی دیکھتے ہوئے امریکہ، فرانس اور لندن میں ووڈ پورنوگرافی کے چھوٹے چھوٹے پورن ہاؤس کھل گئے، جو ایک چھوٹا سا جنگل ہوتا تھا جس میں پورنوگرافی کے فن پارے درختوں پر عیاں ہوتے تھے۔ دوستو، 1839 میں کیمرہ ایجاد ہوا۔ اس ایجاد نے جہاں سائنس کی دنیا میں ایک بہت بڑا جادو کیا، وہیں یہ بہت بڑا جلد پورنوگرافی کا اہم ہتھیار بن گیا۔ 1855 میں پہلی بار اس پورنوگرافی کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن اس پورنوگرافی میں مسئلہ یہ تھا کہ یہ کیمرہ تصویر کی صرف ایک کاپی بناتا تھا،
اس تصویر کو بہت زیادہ شیئر نہیں کیا جا سکتا تھا، اس لیے پورنوگرافی کا جن مشکل کا شکار ہو گیا۔ لیکن یہ مسئلہ اس وقت مسئلہ نہ رہا جب 1863 میں پرنٹرز ایجاد ہوا۔ اس ایجاد کے ساتھ ہی سیکس تصاویر سے بھرپور پلے کارڈز اور جنسی خاکے لوگوں کے ہاتھ میں آ چکے تھے۔ 1871 میں جنسی تصاویر بلیک اینڈ وائٹ رزلٹ میں پوری شدت کے ساتھ مارکیٹ آ چکی تھی۔ ان مارکیٹوں میں فرانس کی مارکیٹ سب سے آگے رہی۔ 1876 میں ویڈیو کیمرہ ٹیکنالوجی منظر عام پر آئی۔ اس ٹیکنالوجی میں ویڈیو کیمرہ 1 منٹ میں 60 تصویروں کو کیپچر کرتا تھا۔ پھر ان تصویر کو چرگا نما مشین پر ایک بڑے رول بنڈل کی صورت میں چڑھایا جاتا، پھر اس چرگے کو ہاتھ سے چلایا جاتا اور اس تصویر سے تیزی سے گھومتی تھی، مانو ایسے لگتا تھا جیسے ویڈیو پلے ہو رہی ہو۔ اس طریقہ عمل پر آگے چل کر ٹی وی ٹیکنالوجی میں استعمال کیا گیا۔ آج جو ہم حرکت کرتی اور زندہ محسوس ہوتی HD ویڈیوز دیکھتے ہیں، دراصل یہ ہزاروں تصویروں کا مجموعہ ہوتی ہے جو اس تیزی اور صفائی سے پلے ہوتی ہے کہ ہمیں تصویر حرکت کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ دوستو، ویڈیو ٹیکنالوجی کے وجود میں آتے ہی یورپی ممالک میں فلم ساز انڈسٹری کا ابتدائی ڈھانچہ بننا شروع ہوا۔ ان کے ساتھ ہی تحریک میں پہلی بار باقاعدہ پورن انڈسٹری کا آغاز ہوا۔ دوستو، پہلی پورن فلم 1895 میں ریلیز ہوئی۔ اسے لومیئر برادرز انڈسٹری نے پہلی بار عوامی نمائش کے لیے فرانس میں پیش کیا۔ اس کے ڈائریکٹر مسٹر البرٹ کرچنر تھے۔ پہلی پورن فلم 16 منٹ کی تھی، جس میں ایک عورت کو برہنہ انداز میں ہوش رہا اداء دکھاتے ہوئے پیش کیا گیا۔ یہ فلم نہایت منافع بخش ریکارڈ کے ساتھ مقبول ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی سیکس کی خواہش ضرورت سے بڑھ کر جنون میں بدل گئی۔ یورپ کے گلی کوچوں میں لوگ بیہودہ مذاق اور چھیڑ خوانی کرنے لگے تھے۔ پھر یہی چیز آگے چل کر یورپی ثقافت کا حصہ بن گئی۔ دوستو، 19ویں صدی کے آغاز میں کیمرہ ٹیکنالوجی میں مزید بہتری آئی۔ منظر پہلے سے زیادہ صاف اور معیاری ریکارڈز ہونے لگے تھے۔ اس کے ساتھ ہی فرانس اور دیگر یورپی ممالک نے سرکاری سطح پر پورن تھیٹر کھول دیے، جہاں پورن اداکاروں کی پیداوار کا سلسلہ شروع ہوا۔ 1920 تک یورپی تہذیب پورنوگرافی کے اس زہر میں ڈوب چکی تھی۔ عوام سرعام سڑکوں کو بیڈ روم بنائے اپنا شوق پورا کرنے لگے تھے۔ ساحل سمندر عیاشی کے اڈے بن گئے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کی ذمہ داریوں سے بھاگنے لگے۔ 1970 میں پورنوگرافی کا زہر برصغیر میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی۔ پہل یہ صرف تصاویر پر مشتمل تھا۔ اس ویڈیو دکھانے کے لیے یورپی کمپنیز نے پاکستان و بھارت میں پورن سینما کی اجازت چاہی۔ اس کے جواب میں صرف انکار ہی نہیں کیا گیا، بلکہ پورنوگرافی کو باقاعدہ ایک جرم قرار دیا گیا۔ دوستو، دوسری طرف یورپی ممالک میں سیکس ویڈیوز کی ڈیمانڈ کم ہونا شروع ہوئی، کیونکہ ایک ہی سین پر فلم میں دیکھ کر عوام بور ہونے لگی۔ دوسرا، بذات خود ان کا معاشرہ اتنا آزاد ہو چکا تھا کہ ویڈیو دیکھنے کی ضرورت روز بروز کم ہونے لگی۔ اس صورتحال سے پریشان ہو کر پورن انڈسٹری نے پورنوگرافی کے نئے انداز پر کام کرنے کے بارے میں سوچا۔ یوں پورن انڈسٹری کیٹیگری پروجیکٹ کا آغاز ہوا۔ اس پورن کیٹیگری پروجیکٹ میں سیکس کو کئی اقسام میں تقسیم کر دیا گیا۔ ہر قسم کا اپنا ایک منفرد انداز ہوتا تھا۔ دوستو، اگر آج ہم کسی فون ویب سائٹ کو اوپن کریں تو ہمارے سامنے ایک لسٹ اوپن ہو جاتی ہے جس میں سیکس کی مختلف کیٹیگریز نظر آتی ہیں۔ جب کیٹیگری پروجیکٹ یورپی عوام کے سامنے لایا گیا تو دیکھنے والوں کا ازدحام مچ گیا، کیونکہ اس دفعہ فحاشی کے مناظر روایتی طریقوں سے ہٹ کر ریکارڈ کیے گئے تھے۔ یہ پروجیکٹ پورن انڈسٹری کے لیے آب حیات کی صورت اختیار کر گیا، کیونکہ اسی کی بدولت ہر شخص کی جنسی نفسیات ابھر کر سامنے آئی۔ مسئلہ، ایک شخص دھواں دار جنسی مناظر کے بجائے ریلیکس پورن دیکھنا پسند کرتا ہے تو اس کے لیے الگ کیٹیگری موجود ہوگی، اور یقیناً 5 سال بعد بھی وہ ریلیکس پورن دیکھنا ہی پسند کرے گا۔ یوں ہر شخص کی جنسی خواہش کے مطابق سے پورنوگرافی کا نشہ ملنے لگا۔ 1980 میں VCR ٹیکنالوجی برصغیر میں عام ہوئی۔ اگرچہ 70 کی دہائی میں کمپیوٹر بھی پاکستان میں اکا دکا جلوہ گر ہو چکے تھے، لیکن عام لوگ اس سے ناآشنا تھے، لہٰذا لوگ پردہ سکرین سے ہٹ کر VCR کی طرف متوجہ ہوئے۔ اس دوران پاکستان فلم انڈسٹری بھی پوری شان سے ابھر کر سامنے آئی۔ یورپی کمپنیز نے جب ایشیائی لوگوں کا VCR کی طرف رجحان دیکھا تو ان کی آنکھیں لالچ کی چمک پیدا ہوئی۔ یوں فحش فلمیں پاکستان، بھارت اور دیگر ایشیائی ممالک میں بلیک ہو کر بکنے لگی۔ دوستو، 1998 میں یورپی پورن انڈسٹری نامعلوم ہاتھوں میں چلی گئی۔ پہلے یہ صرف جنسی کاروبار کے طور پر استعمال ہوتی تھی، لیکن پھر اسے پوری دنیا کو جنسی دہشت گردی کے لیے چنا گیا۔ پورن انڈسٹری میں ایک ایسا جنسی طریقہ متعارف کروایا گیا جو براہ راست کینسر، گلوریا اور دیگر
तबाह कुन बीमारियों का मौजब है। इस तरीका कार को ओरल सेक्स कहते हैं। आपने एक चीज़ अक्सर नोट की होगी कि पोर्न फिल्म की चाहे कोई भी कैटेगरी वीडियो देख लें, फिल्म के स्टार्ट में ओरल सेक्स का मुजाहरा ज़रूर किया जाता है। ऐसे लगता है जिसे ये भी एक बाकायदा जिनसी अमल का हिस्सा है। साइंसी मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक हमारे जिस्म में एक मादा मनी के साथ खारिज होता है जो डीएनए में अक्सर खराबी का आभास बनता है। अगर वो मुंह के जरिए मैदे में चला जाए या दांतों में इसके कोई बाकियात रह जाएं, तो मुंह के खलियात में P16 प्रोटीन नामी मादा पैदा कर देता है जो मुंह के कैंसर और ब्लड प्रॉब्लम्स को जन्म देता है। और ये वो बीमारियां हैं जिनका इलाज यहूदी लेबॉरेटरियों के अलावा कहीं नहीं मिलता। इन बीमारियों की तमाम दवाइयाँ इसराइली कंपनी से नहायत महंगे दामों फरोख्त करता है। इन बीमारियों से मुतासरा मरीजों के चेहरे बदल जाते हैं और मौत से सिसकर आती है। लिहाजा ओरल सेक्स के शौकीन शौक पूरा करने से पहले चश्म तस्वीर में अपना अंजाम भी सोच लें। ओरल सेक्स दरअसल खुफिया यहूदी एजेंसीज का जरिया आमदनी है। इसके ज़रिए लोग इनका शिकार बनते हैं और इन्हें लाखों डॉलर लुटाते हैं। ओरल सेक्स के साथ सेक्टिंग और पुस्टरिंग सेक्स की वीडियोस भी मंजरे आम पर आ रही हैं जो कि यहूदी एजेंसीज की साजिश का मुंह बोला सबूत हैं। इस पोर्नोग्राफी वीडियोस में काम करने वाली अदाकारों को शूटिंग के फौरी बाद इनके मुंह में मखसूस स्प्रे किए जाते हैं जो मुंह में गिरी गलाजत के तमाम जरासीम ख़त्म कर देते हैं। हमारे आम इल्मा का ख्याल है कि पोर्न वीडियोस सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल होती हैं। हकीकतन ऐसा नहीं है। यहूदी एजेंसीज का टारगेट पूरी दुनिया के मज़ाहब हैं क्योंकि तमाम मज़ाहब इनके इंतहा पसंद नज़रियात को हर सूरत रद्द करते हैं। दोस्तों, यहूदी नहायत महारत से शतराना चाल चलते हुए एक ऐसे मंसूबे पर काम कर रही है जिन्हें वन वर्ल्ड ऑर्डर कहते हैं, यानी एक ऐसी दुनिया जहां किसी खुदा का तस्वर ना हो, जहां कोई तहजीब ना हो, जहां कोई कानून ना हो, बस एक ही असूल हो, वो यहूदी गुलामी है। इस मिशन की तफसीलात बहुत चश्मकशा और दिल अवीज़ हैं। बस इतना कहूँगा कि पूरी दुनिया पर यहूदी राज के लिए वो हथकंडा आजमाया जा रहा है जो आज की तारीख में मुमकिन है। लोगों को हर तरफ से जिनसी, नफ्सियाती, सियासी, समाजी और मजहबी गर्ज हर तरफ से फंसाया जा रहा है और हम लोग बेखबर फंस रहे हैं। दोस्तों, 20वीं सदी का सूरज तुलू हुआ। एशिया में अभी धुंधले मियार की वीडियोस टेक्नोलॉजी का दौर ख़त्म नहीं हुआ था, जबकि यूरोपीय मुमालिक में HD टेक्नोलॉजी मंजरे आम पर आ चुकी थी। बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री बेमिसाल फिल्में प्रोड्यूस कर रही थी। इनके अलावा यूरोपीय मुमालिक इंटरनेट की टेक्नोलॉजी से भी भरपूर फ़ायदा उठा रहे थे। जबकि पाकिस्तान में पहली बार इंटरनेट सर्विस 1992 में आई। इसे एक यूरोपीय कंपनी ब्रेन नेट ने पाकिस्तान में प्राइवेट तौर पर लॉन्च किया था। इसके पहले इंजीनियर मनीर अहमद खान थे जिन्होंने पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस को कंट्रोल किया। इसकी बताई स्पीड 128 KB थी। 1995 में पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन लिमिटेड यानी PTCL ने इंटरनेट आल पाकिस्तान के लिए खरीदा लिया। सन 2000 में इंटरनेट पाकिस्तानी अवाम में मकबूल होना शुरू हुआ। इसके साथ ही पोर्नोग्राफी का जहर भी सरहदें फैलाना शुरू हुआ। यूरोपीय ममालिक में पहले पोर्नोग्राफी सिनेमा में दिखाकर या जिनसी तस्वीरों के जरिए पैसा कमाया जाता था, लेकिन इंटरनेट ने ये झंझट खत्म कर दिया। इंटरनेट ने बाकायदा खुद ऑनलाइन मार्केटिंग प्रोसेस खोलकर पोर्नोग्राफी को बतौर प्रोडक्ट पेश किया, जिसे अवामी तौर पर इतनी पजीराई मिली कि सब रिकॉर्ड्स टूट गए। यूरोपीय पोर्न इंडस्ट्रीज को सबसे ज़्यादा ऑनलाइन ट्रैफिक एशिया से मिली। 2015 की गूगल रिपोर्ट के मुताबिक रोज़ाना 90 लाख पाकिस्तानी पोर्न वेबसाइट का विजिट करते हैं, जबकि भारत से रोज़ाना 6 करोड़ लोग फहश वेबसाइट का विजिट करते हैं, जिससे पोर्न इंडस्ट्री रोज़ाना करोड़ों डॉलर का मुनाफा कमाती है। ये वो तादाद है जो वेबसाइट ब्लॉक होने के बावजूद किसी न किसी तरह मतलूबा साइट्स तक पहुँच ही जाती हैं, जबकि गूगल पर पोर्न तस्वीर देखने वालों की तादाद भारत में करोड़ों में है। दोस्तों, कहते हैं कि ये चीज़ एक तनहा होती है, लिहाजा 2 सदियों से पोर्नोग्राफी देखने वाली अवाम अकता गई, क्योंकि पोर्न फिल्म में काम करने वाली अदाकार और अदाकारें नहायत खूबसूरत होती हैं और इनकी जिनसी पावर भी ज़बरदस्त होती है। लेकिन जब लोग इस फेल को हकीकत बनाने की कोशिश करते हैं तो ज़्यादातर इन्हें अपने पुराने साथी पर गुजारा करना पड़ता है, जो कि अरसा पहले अपनी जिनसी कशिश खो चुका होता है। नफ्सियात के इस दायरे ने पोर्न इंडस्ट्री मालकान को एक बार फिर सोच के कटहरे में खड़ा कर दिया। यूँ 2014 में एक मुनफरिद टेक्नोलॉजी वजूद में आई। इस टेक्नोलॉजी को सिलिकॉन सेक्स गर्ल कहते हैं। इस टेक्नोलॉजी में सिलिकॉन धात से एक नहायत खूबसूरत लड़की का वजूद तराशा जाता है, फिर इसे इस कदर हकीकी बनाया जाता है कि असल वजूद और इस मुजस्मे में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। ऐसे लगता है जैसे ये अभी बोल पड़ेगी। इसका जिस्म इतना नरम और नाजुक बनाया जाता है कि जिंदा वजूद की नज़ाकत को रद्द कर देता है।
ان کی خوبصورتی، جسم کی نرمی اور بناوٹ کا اندازہ ایسا ہے کہ بس جان ڈالنے کی کمی رہ جاتی ہے۔ انہیں دیکھ کر آنکھیں بار بار دھوکہ کھاتی ہیں۔ ان سلیکن گرلز کو جنسی خواہش کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کے مخصوص اعضاء میں ایسے مسالے استعمال کیے جاتے ہیں کہ فحاشی کا سکون 3 گنا بڑھ جاتا ہے۔ اس طرح خواتین کے لیے سلیکن بوائز کے نہایت خوبصورت مجسمے بنائے گئے ہیں۔ ان مجسموں کی ایک اہم خاصیت یہ بھی ہے کہ آپ ان کی جسامت لچک کسی بھی زاویے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ان سلیکون جسمی مجسموں میں کچھ ایسے راز بھی چھپے ہیں جو آپ کو دائمی جنسی مریض بنا سکتے ہیں، کیونکہ تمام سیکس میڈیسن بھی انہی مجسموں کے خالق بنا رہے ہیں۔ ایک طرح سے یہ لوگ بیماری لگانے کے بھی پیسے لیتے ہیں، علاج کے نام پر مستقل گاہک بنا کر بھی لوٹتے ہیں۔ 2015 میں سلیکون مجسموں کو یورپی مارکیٹ میں لانچ کیا گیا۔ جیسے ہی یہ مجسمے مارکیٹ میں آئے تو خریداروں کے ہجوم لگ گئے۔ انہیں مجسموں کی بدولت مرد و عورت کا آپسی جنسی تعلق بھی کمزور ہو گیا، جس سے شرح پیدائش میں واضح کمی واقع ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی ورچوئل ریئلٹی ڈیوائس نے رہی صحیح کسر پوری کر دی۔ یورپی ممالک میں شرح پیدائش تو 18ویں صدی سے ہی کمزور پڑ گئی تھی، لیکن 2010 کے بعد یہ کمی شدید تر ہو گئی۔ البتہ مسلم کمیونٹی برابر شرح پیدائش پر برقرار رہی۔ اس صورتحال سے گھبرا کر بعض ممالک میں چلڈرن ہاؤس قائم کر دیے گئے تھے، جہاں عورتوں مرد کو بھاری رقم دے کر بچہ پیدا کیا جاتا تھا۔ کی تمام افزائش چلڈرن ہاؤس کی ذمہ ہوتی تھی۔ ہائی لینڈ میں بچہ پیدا کرنے والی عورت کو $10,000 دیے جاتے تھے، جبکہ عورتوں نے انکار کیا تو رقم ان کی مرضی پر متعین کی گئی۔ ہمارے علماء حضرات چاہے جو بھی خیال رکھتے ہیں، لیکن یہ سچ ہے کہ پورنوگرافی کا زیادہ نقصان خود انہی کا ہوا ہے جن کی ایجاد تھی۔ اگرچہ مسلمان بھی اس کا شکار ہیں، لیکن پھر بھی ہم اپنے مذہب، ثقافت اور نسل کے لیے برابر چل رہے ہیں، جبکہ مغربی معاشرہ اس قدر ٹوٹ چکا ہے کہ آرٹیفیشل بچے پیدا کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ 2013 میں امریکی پارلیمنٹ میں اس بات کا اعتراف کیا گیا تھا کہ 2050 تک اسلام کی افرادی پاور پورے یورپ پر حاوی ہو جائے گی، لہٰذا اسلام کو ہر طرف سے گھیر کر محدود کیا جائے، لوگوں کے دلوں میں اسلام کے لیے نفرت پیدا کر کے انہیں اپنے آزاد معاشرے کا حصہ بنا دیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ آج پوری دنیا میں اسلامی شدت پسندی دکھائی جا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر ملحد اسلام کو نوچ رہے ہیں، سیاست میں بڑے بڑے لبرلز داخل کیے جا رہے ہیں، مقبوضہ علاقوں مسلمانوں کا قتل عام کروایا جا رہا ہے، کیونکہ دشمن جان چکا ہے کہ اس کا ہتھیار خود اس کی قوم کو ختم کر چکا ہے۔ لیکن جاتے جاتے مسلمان پر آخری بات ضرور کرتے جاؤں۔ تو آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جی ہاں دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میں جو محنت کر رہا ہوں وہ ویڈیو آپ کو پسند آتی ہیں یا نہیں۔ کمنٹ کرنے کے لیے آپ کے پیسے نہیں لگیں گے، البتہ میری حوصلہ افزائی ضرور ہو جائے گی، تاکہ اگر ویڈیو میں کوئی خامی ہے تو میں اسے نکال سکوں۔ شکریہ۔